حضرت کی تلاوت سے ہمارے دل و دماغ معمور ہو رہے تھے. اسی بنیاد پر دوبارہ پھر درخواست کی جا رہی ہے کہ حضرت والا ایک بار پھر وہ موقع عطا کریں اور دوبارہ سے ہم استفادہ کریں اور اپنے دل و دماغ کو قرآن کی تلاوت سے کو سن کر اس سے معمور کریں. اس لیے ہم دوبارہ حضرت کو درخواست دیتے ہیں کہ حضرت قاری غزالی صاحب دامت برکاتہم تشریف لائیں اور ایک بار پھر مختصر تلاوت کے ذریعے سے ہمارے قلوب کو مجلہ مصفہ فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ولا
تخزينا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلي. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم.